बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आजकल ज़िक्र किताब पर ज़िक्र हो रहा है कमाल अहमद रिज़वी उर्फ अल्लन का। और जब अल्लन का ज़िक्र हो तो नन्हे का ख़्याल तो दिल में आता ही है। मेरी ये ख्वाहिश थी कि इस मौके पर नन्हे का भी ज़िक्र होना चाहिए। अभी मैं ये सोच ही रहा था कि आज एक बहुत ही अफ़सोसनाक ख़बर आई, और वो ये कि मुमताज़ अदाकार जनाब तलत हुसैन साहब का इंतकाल हो गया है। तो मुझे एक ऐसी तहरीर याद आ गई जिसमें नन्हे की मुस्कुराहट का भी जिक्र था और तलत हुसैन साहब का भी जिक्र था। और ये तहरीर है जनाब मुसस्सर हुसैन तारड़ साहब की। इसका उन्वान था नन्हे की मुस्कुराहट। ये खाका उर्दू के शाहकार खाके 2 जिल्दों की किताब है, उसकी दूसरी जिल्द मौजूद है। तो क्यों ना हम नन्हे की मुस्कुराहट को और तलत हुसैन साहब की याद को ताज़ा करने के लिए आज इसमें से खाका सुनते हैं, नन्हे की मुस्कुराहट। आइए सुनते हैं। खुदा हाफिज मुस्कुराहट, फिल्म स्टार नन्हा। तहरीर मुस्तंसर हुसैन तारड़। मुनव्वर सईद के घर कराची से महमूद अली और काजी वाजिद आए हुए थे और लोग जाहिर है टेलीविजन के बारे में बातें कर रहे थे। हम असर अदाकारों की बुराइयां कर रहे थे और खूब लुत्फानंदोज हो रहे थे। भाभी शहनाज हमें बार बार टोकती, भाई ये क्या हरकत है कि तुम अपने दोस्त अदाकाराओं का रिकॉर्ड लगा रहे हो, बुरी बात है। हम ये कहते कि भाभी ये तो होता ही रहता है, जब वो इकट्ठे होते हैं तो फप्तियां कसते रहते हैं, इसलिए इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। मारूफ अदाकार तलत हुसैन का जिक्र छिड़ गया। महमूद अली कहने लगे कि एक स्टेज ड्रामे के लिए तलत हुसैन यूं आए कि पीछे पीछे 2 मुलाजिम सूट वगैरह उठाए हुए आए और आते ही कहने लगे, आपके पास मोम होगी? प्रोड्यूसर ने हैरान होकर पूछा, क्या? तलत ने हस्बे आदत खंखार कर कहा, मोम। उन्होंने कहा, भाई कौन सी मोम? यानी मोमबत्ती वाली मोम? तलत हुसैन ने कहा, हाँ मुझे मोम दरकार है, वरना आज अदाकारी नहीं कर सकूंगा। हम सब बेहद हैरान हुए कि आखिर मोम का अदाकारी का आपस में क्या रिश्ता है। पूछने पर उन्होंने बताया कि दरअसल वो मोम अपने बूटों की एड़ी में लगाएंगे ताकि स्टेज पर वो अदाकारी करते हुए एड़ियों के बल घूमना चाहे तो शू करके घूम जाएं। चुनांचे मोम मंगवाई गई। फिर हुसैन शू करके स्टेज पर घूमे? मैंने पूछा। नहीं साहब, महमूद अली मुस्कुराने लगे। तलत को स्क्रिप्ट कम ही याद रहता था, चुनांचे उस रोज भी वो भूल गए और सारा वक्त प्रॉम्प्टर की आगोश में बैठे रहे। इससे दूर जाते तो घूमते ना। लेकिन अदाकार तो वो बहुत उम्दा है, मैंने हंसकर कहा। सुभान अल्लाह। काजी वाजिद की नीली आंखों में शरारत नाच रही थी। जब से लंदन से पलटे हैं कंधे बहुत उचकाते हैं, यूं करके काजी वाजिद ने कंधे उचकाकर दिखाया। तलत हुसैन से बात रूही बानो की तरफ चली गई। महमूद अली कहने लगे, किरण कहानी की रिकॉर्डिंग सुबह शुरू हुई। दोपहर को रूही ने कहा कि मेरे सर में दर्द हो रही है। पिछले पैर कहने लगी, ओहो मुझे तो चक्कर आ रहे हैं, और शाम ढले वो बेहोश हो गए। खैर हमने छींटे वगैरह मुंह पर मारे, होश में आ गई। सब लोग पूछने लगे, आखिर क्या हुआ, कुछ बीमार हो? कहने लगी, अच्छी भली हूँ, तो फिर चक्कर क्यों आ रहे हैं? बस जरा कमजोरी बहुत हो गई है। आंखों के आगे सितारे नाचते हैं। महमूद अली ने मशवरा दिया कि बीवी तुम कुछ खा लो। इस पर एकदम रूही बानो ने माथे पर हाथ मारकर कहा कि ओह दरअसल मैंने तो सुबह से खाना ही नहीं खाया था, भूल ही गई थी। महमूद अली ने कहा, अगर कोई शख्स खाना खाना ही भूल जाए तो उससे आपको क्या शिकायत हो सकती है? महमूद अली और काजी वाजिद लाहौर में हसीना मोइन के एक स्टेज ड्रामे के सिलसिले में आए हुए थे और अदाकार और शोहरत की बात शुरू हो गई। भाई अब तो रवाज ये है कि कोई ड्रामा या सीरियल हिट हुआ और इसके तमाम अदाकार टेढ़े हो गए। मैंने हैरत से पूछा। जी हाँ, सीधे नहीं रहते, शोहरत के नशे में टेढ़े हो जाते हैं। हम बहुत समझाते हैं कि मियाँ देखो टेलीविजन वगैरह की शोहरत बहुत आर्जी होती है, ये आज है और कल लोग आपका नाम तक भूल जाएंगे, इसे संजीदगी से मत लो। मगर वो कहते हैं, मियाँ तुम्हारे साथ ऐसा हुआ होगा लेकिन हमारी शोहरत तो देखो हमेशा हमेशा ही रहेगी। मैं उन्हें बताता हूँ कि भाई देखे, हम खुदा की बस्ती में बहुत हिट हुए थे, किसी को याद है?
یاد ہے تو صرف تنہائیاں جو 2 ہفتہ پیشتر ختم ہوا، 2 4 ماہ کے بعد اگر کوئی بہتر کام نہ آیا تو لوگ بھول بھال جائیں گے۔ اس لیے شہرت کو سنجیدگی سے نہ لو، بعد میں بڑی خواری ہوتی ہے، انسان کہیں کا نہیں رہتا۔ اسی دوران ٹیلی فون کی گھنٹی بجی اور منور سعید اٹھ کر چلے گئے۔ واپس آئے تو بہت رنجیدہ تھے، کہنے لگے ننا کا انتقال ہو گیا ہے۔ ہیں؟ قاضی واجد نے آنکھیں پھاڑ کر کہا، نہیں یار، کیا کہہ رہے ہو؟ محمود علی نے ذرا تشویش سے پوچھا، ندیم کے سیکرٹری کا فون تھا، ننا انتقال کر گیا ہے، شاید خودکشی کر لی ہے۔ آج 4:30 بجے جنازہ ہوگا۔ سب لوگ چپ ہو گئے۔ سب اداکاروں کو بہت جلدی ہوتی ہے، طاہرہ نقوی، نجمہ محبوب، ظفر مسعود، وحید مراد، اسلم پرویز، اقبال حسن، ان سب کو جلدی تھی جانے کی، لیکن ننے کو جلدی نہیں ہونی چاہیے تھی۔ وہ اداکار تو تھا ہی نہیں، زندگی تھا، زندگی کی خوبصورت توانائیوں کو اپنے چہرے پر دکھانے والا شخص تھا۔ ننا میرا دوست نہیں تھا، اس نے میرے ہمراہ کسی ٹیلی ویژن ڈرامے میں کام نہیں کیا تھا، شاید ہماری تو کبھی ملاقات بھی نہیں ہوئی ہوگی، شاید ایک آدھ مرتبہ کسی فنکشن میں صرف ہیلو ہیلو ہو تو مجھے کوئی یاد نہیں ہے، اس لیے میرے پاس ننے کا کوئی ذاتی حوالہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اس نے مجھے رنجیدہ کر دیا۔ اگر آپ بہت خوش ہیں تو آپ دکھی ہوں گے۔ ایک یونانی فلسفی کا قول ہے کہ انسان زندگی میں جتنی خوشی حاصل کرتا ہے بالکل اتنا ہی دکھ اسے جھیلنا پڑتا ہے۔ اگر آپ بہت خوش رہے تو آپ بہت دکھی بھی ہوں گے۔ ننے کا دکھ اتنا بڑا تھا کہ اس کی جان چلی گئی، ظاہر ہے اس بڑے دکھ کے برابر وہ خوش بھی تو ہوا ہوگا۔ نہیں، دراصل اس نے ہم لوگوں کو خوش کیا، چنانچہ خوشی اتنی زیادہ ہو گئی کہ بیلنس خراب ہو گیا۔ وہ زندگی کی تصویر کے شوخ رنگوں میں سے ایک تھا، ایک رنگ کم ہوا اور تصویر مدھم پڑ گئی۔ یہ روایت ہے کہ جو ہمیشہ ناخوش ہوتا ہے اندر سے بہت دکھی ہوتا ہے۔ روسی سرکس کے مشہور مسخروں سے لے کر شیکسپیئر کے ڈراموں میں آنے والے مسخروں تک اندر سے صرف آنسو ہوتے ہیں اور شہرت۔ اس میں تو کمال یہی ہے کہ جوانی اور زندگی کی طرح یہ بھی کسی شخص کو یقین دلاتی ہے کہ میں ابدی ہوں۔ لوگ بتاتے ہیں، سمجھاتے ہیں کہ جوانی چلی جاتی ہے اور زندگی ختم ہو جاتی ہے، شہرت تو شام ڈھلے ہی غروب ہو جاتی ہے، لیکن انسان نہیں مانتا ہے اور اس کے آگے بے بس ہوتا ہے۔ امریکہ اور یورپ کے بڑے بڑے اداکار کئی ایکڑوں میں پھیلے ہوئے مکانوں کے اندر جان بوجھ کر قید ہو جاتے ہیں، کیونکہ اور تو سب کچھ ہوتا ہے، شہرت جا چکی ہوتی ہے۔ موسیقار خلیل احمد نے ایک سفر کے دوران مجھے بتایا کہ ایک مرتبہ ندیم اور وحید مراد کسی جگہ آؤٹ ڈور شوٹنگ میں مصروف تھے۔ جب لنچ بریک ہوا تو وہاں لڑکے لڑکیاں اکٹھے ہو گئے، سب کے سب ندیم کے ارد گرد تھے۔ وحید مراد اکیلا بیٹھا رہا اور یہی بات اسے کھا گئی۔ شہرت ایک بے وفا اور ہرجائی محبوبہ ہے۔ ننا کے بارے میں اکثر یہی کہا جاتا ہے کہ وہ دل برداشتہ ہوا، لیکن اگرچہ دوسرے ملکوں میں بھی شہرت کی خصلت یہی ہے، لیکن ہمارے یہاں اس کا گراف بہت تیزی سے نیچے آتا ہے، انسان سنبھل نہیں پاتا ہے۔ یہاں اگر آپ ایک چھکا لگائیں گے تو اس پر لاکھوں روپے کا انعام اور کاریں نچھاور کر دی جائیں گی، ورنہ جوتے درمیان میں ہم سانس نہیں لے سکتے ہیں۔ میں رفیع خاور کے جنازے پر نہیں گیا کیونکہ میں شاید اتنا سوگوار نہیں تھا کہ سوگواروں کی قطار میں کھڑا ہو کر تصویر اتروا سکوں۔ میں تو ننا کا احسان مند ہوں، مجھے زندگی میں جتنی مسکراہٹیں نصیب ہوئیں وہ کچھ اتنی بہت زیادہ اہم بھی نہیں تھی، ان میں سے چند مسکراہٹیں ننا کی عطا کردہ تھیں۔ شکریہ ننا، اور ہاں مجھے اس موت کا افسوس کرنا ہے۔ کس کے آگے افسوس کروں، کیونکہ میں تو ننا کے آگے ہی اپنے افسوس کا اظہار کر سکتا ہوں۔ بھائی ننا، یقین مانو تمہاری موت سے جو خلا پیدا ہوا ہے وہ کبھی پورا نہیں ہوگا، بھلا تم جیسا صحت مند، پیارا اور گول مٹول اور نفیس انسان اب کہاں سے آئے گا، کیونکہ خلا بہت بڑا چھوڑ گئے ہو اپنے تن و توش کی مناسبت سے بھی، تو بھائی کیسے پورا ہوگا؟ کیوں میری بات پر تھوڑا سا مسکرائے ہو؟ تمہیں شاید پتہ نہیں چلا کہ لوگوں کو اب بھی مسکراہٹوں کی ضرورت ہے اور تم ان کو ساتھ لے گئے ہو۔ خدا حافظ ننا۔
خدا حافظ زندگی کی مسکراہٹ. تو تحریر تھی یہ مسلسل حسین تارڑ کی، جس میں خدا حافظ مسکراہٹ پہ آ گیا فلم اسٹار ننا کے لیے، لیکن ذکر تھا اس میں طلعت حسین صاحب کا بھی، اس لیے کہ میں نے یہ کہا کہ آپ کو اس موقع پہ سنا دوں. یاد چاہتا ہوں. اللہ حافظ.